شہر بھر کی مارکیٹوں میں مہندی کے سٹالز لگ چکے ہیں. حنا کے رنگ کے بغیر عید کی تیاریاں ادھوری ہیں. کون مہندی ماہر ہاتھوں میں آئے تو ڈیزائنوں کی بہار لگ جاتی ہے. کوئی انڈین اور کوئی عربک ڈیزائن بنانا چاہتا ہے. رش کے باعث ہر ایک کو مہندی لگوانے کی جلدی تو ہے ہی, سب کو مختلف ڈیزائنز بھی چاہیے. بڑے ہاتھوں پر مہندی لگوا رہے ہیں تو بچے بھی کیسے پیچھے رہیں جناب. بچوں کی فرمائش تو یہی ہے کہ مہندی کا ڈیزائن ہاتھوں سے لے کر پورے بازو تک بنایا جائے, اور پھر ایسے میں بچوں کی خوشی سب سے الگ ہی ہوتی ہے. کیمرہ مین انور سہیل کے ساتھ آسم صدیق, روہی, ذہین یار خان.